بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، وقال سبحانه وتعالى وقل رب زدني علما. انتہائی قابل احترام بھائیو، بزرگو، اور میرے قابل شفقت عزیزو، نونہالو اور بیٹو، آج کے اس دور میں جس کے اندر میں اور آپ زندگی بسر کر رہے ہیں، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس علم نہیں ہے، بلکہ آج کے دور کا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ علم شاید ضرورت سے زیادہ پھیل گیا ہے. آج کے اس دور کو ایکسپلوژن آف انفارمیشن کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، یعنی علم کا دھماکہ ہو چکا ہے اور ہم معلومات کے حوالے سے کمی کا شکار نہیں، بلکہ معلومات کے حوالے سے ہم اوورلوڈ ہو چکے ہیں، اور معلومات کا بوجھ جتنا ہم اٹھا سکتے تھے اس سے زیادہ ہمارے کندھوں پہ آن پڑا ہے. آج اس دور کے اندر بہت ساری معلومات آپ کی 10 انگلیوں کی ایک سنگل کلک کے نیچے ہیں، اور دنیا جہاں کی کوئی بھی انفارمیشن ایک سیکنڈ کے فاصلے کے اوپر کھڑی ہوئی ہے، اور آپ ہر طرح کا مسئلہ، ہر طرح کی انفارمیشن، ہر طرح کی معلومات، ہر طرح کی چیزیں انٹرنیٹ کی دنیا کے اوپر چند سیکنڈ کے اندر حاصل کر لیتے ہیں. تو اس صورتحال میں ایک بہت بڑا شرعی حوالے سے جو سوال پیدا ہوتا ہے، جو میرے اور آپ کے لیے ایک چیلنج بنا ہوا ہے، کہ واٹس ایپ کے اوپر، فیس بک کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر، انٹرنیٹ کی دنیا کے اوپر، چینلز کے اوپر، جہاں 24 گھنٹے بولنے والے لوگ، اینکر پرسن، کچھ مفتی اور کچھ خود ساختہ قسم کے اور سیلف میڈ قسم کے مفتی ہر وقت موجود ہیں، تو وہ کون سی علامات ہیں جن سے ہم یہ پہچانیں شرعی حوالے سے، اسلامی حوالے سے، کہ کون سا علم ہم نے حاصل کرنا ہے اور کون سا نہیں کرنا، کون سی پوسٹ پڑھنی ہے اور کون سی نہیں پڑھنی، کون سی ویب سائٹ کھولنی ہے اور کون سی نہیں کھولنی، کون سی بات شیئر کرنی ہے اور کون سی شیئر نہیں کرنی ہے. شرعی حوالے سے اس لحاظ سے علم کو دو بنیادی قسموں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ایک علم وہ ہے جو نافع ہوتا ہے، یوزفل ہوتا ہے، فروٹفل ہوتا ہے، مفید ہوتا ہے، سمر آور ہوتا ہے، اسے علم نافع کہتے ہیں. اور علم، ایک حصہ علم کا وہ ہوتا ہے جو آپ کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، غیر نافع ہوتا ہے، غیر مفید ہوتا ہے اور بے ثمر ہوتا ہے، اور اس علم کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، بلکہ بعض دفعہ اس علم کا نقصان ہوتا ہے. گویا سب سے پہلی بات یہ سمجھیے کہ ہر علم اس قابل نہیں ہوتا کہ اسے حاصل کیا جائے، ہر پوسٹ اس لائق نہیں ہوتی کہ اسے پڑھا جائے اور شیئر کیا جائے، ہر ویڈیو کلپ اور ہر آڈیو اس لائق نہیں ہوتی کہ اس کو وقت دیا جائے اور اس پہ اپنی زندگی کا ایک قیمتی حصہ ضائع کیا جائے. بلکہ علم کی دو قسمیں ہیں، ایک علم وہ ہے جو علم نافع ہے، اور دوسرا علم وہ ہے جو علم غیر نافع ہے. اور اس کی بنیادی تقسیم خود اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور آپ علیہ السلام رب تعالیٰ سے یہ دعا کرتے،
اللہم انی اسألوک علما نافعا، یا اللہ میں تیرا پیغمبر ہو کے بھی تجھ سے وہ علم مانگتا ہوں جو میرے لئے مفید ثابت ہو۔ کبھی آپ علیہ السلام نے اپنی امت کو یہ حکم دیا، سل اللہ، تم سب مانگا کرو اللہ سے، علم مانگا کرو، لیکن مطلق علم نہیں، وہ علم مانگا کرو، علما نافعا، جو تمہارے لئے مفید ہو اور نفع مند ثابت ہو۔ کہیں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو علم غیر نافع ہے اس حوالے سے اتنے کانشیس اور اتنے محتاط نظر آتے ہیں کہ آپ فرماتے، اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع، اے اللہ وہ علم جو علم تو ہو لیکن اس کا کوئی فائدہ نہ ہو، اس علم سے میں تیری حفاظت میں آتا ہوں۔ جتنے بھی علم کے فضائل ہیں وہ ایک علیحدہ موضوع ہے کہ اللہ کے پیغمبر بھی حصول علم کی دعائیں کرتے رہے، اور رب تعالیٰ نے اسی بارے میں کہا، قُر رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، آپ کہا کیجئے اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دے۔ اس علم کے لیے جو علم نافع ہو، پیغمبر سفر کرتے رہے، جناب موسیٰ علیہ السلام دین کے صرف تین مسائل کو سیکھنے کے لیے سمندروں کے پانیوں اور جزیروں کی مشکلیں بھی برداشت کرتے رہے، اور ایک ایک حدیث کے لیے مہینے مہینے کا سفر ہوتا رہا، اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام یہاں تک فرماتے رہے کہ جو علم حاصل کرتا ہے فرشتے اس کے پاؤں کے نیچے اپنے پر بچھاتے ہیں، یا ساتوں آسمان ساتوں زمینیں اور ان کی مخلوقات اس کے لیے دعا کرتی ہیں۔ یہ ہر طرح کا علم نہیں ہوتا، یہ ساری فضیلت کہ اس کے لیے دعا کی جائے، فرشتے اس کے پروں کے قدموں کے نیچے پر بچھاتے ہوں، 14 طبق اور اس کی مخلوقات اس کے لیے دعائیں کرتی ہوں، اور عرش معلا کے اوپر، عرش بالا کے اوپر اور عالم بالا کے اوپر اسے العظیم کہا جاتا ہو، یہ عظیم انسان ہے۔ صرف اس علم کے لیے یہ فضیلتیں ہیں جو علم نافع ہوتا ہے۔ تین نشانیاں میں آپ کے سامنے عرض کروں گا علم نافع کی، اور تین ہی نشانیاں آپ کے سامنے عرض کروں گا علم غیر نافع کی، اور اس کی روشنی میں آج کے پورے علوم کو اور پوری دنیا کو اور پورے کے پورے سوشل میڈیا کو اور تمام کے تمام اخبارات کو اور فیس بک کی معلومات کو آپ نے خود بیٹھ کر اس کا انیلیسس کر لینا ہے، اور اس کی درجہ بندی اور اس کی تقسیم کر لینی ہے کہ میرے لئے یہ علم نافع ہے یا غیر نافع ہے۔ علم نافع کی سب سے پہلی نشانی یہ ہے، ہر وہ علم علم نافع ہوتا ہے جو آپ کے اندر اللہ تعالیٰ کی خشیت اور اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا کرے، وہ علم جو آپ کو رب کے قریب کر دے، وہ علم جو آپ کی آنکھوں میں آنسو لے کے آئے، وہ علم جس کے حصول سے آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، وہ علم جس کو حاصل کرنے کے بعد آپ کا جی چاہے کہ میں رب کے سامنے ناک سے لکیریں کھینچوں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگوں، وہ علم علم نافع ہوتا ہے۔ بلکہ اللہ رب العزت نے تو اہل علم کی سب سے پہلی نشانی ہی یہ بیان کی، انما یخش اللہ من عباده العلماء، علماء علم والے لوگ حقیقت میں وہی اللہ رب العزت کی خشیت اختیار کرتے ہیں، اللہ سے ڈرا کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما وارضاہما ارشاد فرمایا کرتے تھے، کفا بالخشیت علما وکفا بالاغترار باللہ جہلا، اگر کسی نے علم سیکھنا ہو اور اس میں اللہ کا خوف پیدا ہو جائے اس سے بڑا علم کوئی نہیں ہو سکتا، اور اگر کسی انسان میں اللہ کے بارے میں دھوکے ہی دھوکے ہوں کوئی بات نہیں، خیر ہے، عمل کی کوئی ضرورت نہیں، اس سے بڑی جہالت اور نادانی کوئی نہیں ہو سکتی ہے۔ تو علم نافع کی سب سے پہلی نشانی ہے وہ علم جو آپ میں خشیت پیدا کرے۔ اگر آپ کے پاس معلومات آ رہی ہیں، پوسٹیں آ رہی ہیں، شیئرنگ آ رہی ہیں، چینلز کھلے ہوئے ہیں، عالم آن لائن ہے، اینکر پر
پرسن بولتے چلے جا رہے ہیں، مناظرے مجادلے طرح طرح کی چیزیں تو ہو رہی ہیں، نہ آپ کے دل میں کوئی تبدیلی ہے، نہ آپ کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں، نہ آپ کے اندر خشیت پیدا ہوتی ہے، نہ رب کا قرب نصیب ہوتا ہے۔ کبھی اس مفتی کو سنتے ہیں، کبھی اس کو سنتے ہیں، کبھی پیس چینل کھولتے ہیں، کبھی پیغام چینل کھولتے ہیں، کبھی کوئی چینل، کبھی کوئی چینل، لیکن آپ کے اندر خشیت کی کوئی کیفیت پیدا نہیں ہو رہی۔ تو پھر آپ سمجھ لیں، آپ کا علم علم نافع آپ کے لیے نہیں ہے، بلکہ آپ کے لیے ایک مثال اللہ نے وہ بیان کی ہے، اگر اللہ نے نہ کہی ہوتی تو میں وہ کہنے کی جرت نہ کرتا۔ تورات، انجیل، آسمانی کتابیں، خود اللہ کی باتیں، وہ بھی انسان سیکھ رہا ہو لیکن اس کے دل میں کوئی خشیت پیدا نہ ہو رہی ہو، تو رب تعالیٰ نے ان لوگوں کے بارے میں کہا، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا، وہ لوگ جو تورات اٹھاتے، ان کو کہا گیا تورات پڑھو، تورات سیکھو، اس پہ عمل کرو، لیکن انہوں نے اٹھانے کا حق ادا نہ کیا۔ ان کی مثال گدے کی طرح ہے جو اپنے اوپر کتابوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہے، بہت ساری معلومات۔ معاف کیجئے گا، آج میرے اور آپ کے لیے ایک بوجھ ہے، گدے کی طرح جیسے کتابیں اوپر لادی ہوئی ہوں لیکن کوئی شعور نہ ہو، خشیت نہ ہو، رب تعالیٰ کا خوف نہ ہو، بلکہ واحد یہ انسان ایسا ہے جس کی معلومات میں اضافہ ہو رہا ہو، مسلسل پے در پے قرآن کے بارے میں معلومات، پیغمبر کے بارے میں معلومات، کائنات کے بارے میں معلومات، آخرت کے بارے میں معلومات، نت نئے سوالات، نت نئی ویب سائٹ، اور بالکل معلومات کا ایک بم دھماکہ اس کے سامنے ہے، اور ایک پوری دنیا آباد ہے، اور ایک پورا جہاں آباد ہے، لیکن اس کے اندر کوئی خشیت پیدا نہیں ہو رہی۔ اللہ نے ایک مقام پہ اس کی مثال گدے کی طرح دی، اور بڑی معذرت کے ساتھ ایک مقام پہ اس کی مثال کتے کی طرح بھی دی ہے۔ وَاتْلُوا عَلَيْهِ، ان کو ذرا پڑھ کے سناؤ نا، اس شخص کی مثال، الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا، جس کو ہم نے اپنی آیات دی، فَانْسَلَخَ مِنْهَا، لیکن بس وہ آیات اس کے اوپر سے اور وہ اس کے اندر سے گزر کے چلا گیا، اس کے اوپر کسی آیت کا کوئی اثر نہ ہوا۔ آگے رب تعالیٰ نے کہا، بس وہ اپنی خواہشیں، اپنے نظریے، اپنے فلسفے، اپنی رائے، اپنی عقل، اس کے پیچھے ہی چلتا رہا۔ اس کی مثال کمثل الکلب، ایک کتے کی طرح ہے، کہ اس کے اوپر بوجھ ہو تو پھر بھی زبان باہر نکالتا ہے، بوجھ نہ ہو تو پھر بھی اس کی زبان باہر نکلی ہوتی ہے۔ اور واحد یہ انسان ایسا ہے جس کے پاس علم تو ہو لیکن اس کے اندر خشیت اللہ رب العزت کی کوئی پیدا نہ ہو رہی ہو۔ بعض مقامات پہ اللہ رب العزت نے اسے اپنے نفس کا پجاری اور مشرق انسان قرار دیا ہے۔ اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَا وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَا، بھلا کیا خیال ہے اس شخص کے بارے میں جس نے اپنی ہوا اور شہوہ، یہ دو الفاظ عربی میں آتے ہیں، ان دونوں کا معنی ہم خواہش کرتے ہیں لیکن ان کے اندر ایک گہرا فرق ہوتا ہے۔ ہوا آپ کی نظریاتی خواہشیں ہوتی ہیں، آپ کی عقائد کی خواہشیں ہوتی ہیں، آپ کی آئیڈیالوجی کی خواہشیں ہوتی ہیں، ایک خاص ہر شخص کا اپینین ہوتا ہے، اسی سے وہ زندگی کو دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، بالخصوص وہ ہوا ہوتی ہے جو جسم کی خواہشیں ہیں، یہ شہوات ہوتی ہیں۔ یہاں اللہ رب العزت نے کہا، افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، بھلا کیا خیال ہے اس شخص کے بارے میں جس کا معبود اس کے من پسند نظریات ہوتے ہیں، وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، علم کے باوجود وہ راہ راست سے اللہ اس کو بھٹکا دیتا ہے، اس کے کانوں پہ پردے ہوتے ہیں، اس کے دل پہ پردے ہوتے ہیں، اور اس کی آنکھوں پہ پردے ہوتے ہیں۔ تو پہلی نشانی خشیت ہے، خشیت،
جب بھی ہم علم حاصل کرتے جائیں کرتے جائیں کرتے جائیں، اسلامی پوسٹیں کرتے جائیں، اسلامی تقریریں سنتے جائیں، ان کو آگے بڑھاتے جائیں، لیکن ہمارے دل میں کوئی تبدیلی پیدا نہ ہو رہی ہو، تو یہ قرآن کی تینوں آیات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. ایک جس میں گدے کے ذریعے مثال دی گئی، ایک جس میں ڈوگ کے ذریعے مثال دی گئی، اور ایک میں یہ کہا گیا کہ یہ تو بس اپنے نفس کا پجاری انسان ہے. دوسری نشانی علم نافع کی، میرے محترم بھائی اور بزرگو، دوسری نشانی یہ ہوتی ہے کہ جیسے ہی آپ علم نافع حاصل کرتے ہیں، علم نافع کی نشانی یہ ہے کہ وہ معلومات ایسی ہوتی ہیں جن پہ آپ کو عمل کرنا ہوتا ہے، جو آپ کے فیلڈ سے متعلقہ ہوتی ہیں، آپ کی پریکٹیکل لائف سے متعلقہ ہوتی ہیں. ایک بزنس مین کے لیے علم نافع وہ ہے جس سے اسے پتا چلے کہ یہ چیز حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، یہ سود ہے، یہ سود نہیں ہے، یہ کاروبار کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے. وہ اس کے لیے علم نافع ہے. ایک طالب علم کے لیے علم نافع وہی ہے جو اس کی پریکٹیکل لائف میں اس کے لیے مفید بھی ہو، اور وہ اس کی پریکٹس بھی کرتا ہو، اور اس کا مقصد بھی یہ ہو کہ میں علم حاصل کروں تاکہ اس پہ عمل ہو جائے. اگر اس کی نیت بھی عمل کی نہیں ہے اور معلومات بھی ایسی ہیں جن کا پریکٹیکل لائف میں اسے کوئی فائدہ نہیں، خالی خالی بس بحثیں اور ڈیبیٹس اور اس طرح کی خالی چیزیں ہیں جو خیالات کی دنیا میں رہتا ہے یا خوابوں کی دنیا میں رہتا ہے، تو وہ علم نافع نہیں ہوتا ہے. امام احمد رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں، ما كتبت حدیثاً الا وقد عملت به، میں نے آج تک کوئی حدیث اپنے ہاتھوں سے ایسی نہیں لکھی ہے جس کے اوپر میں نے عمل نہ کیا ہو. اور امام احمد نے سلیکٹڈ حدیثیں جو مسند احمد کے اندر لکھی وہ 30,000 کے قریب ہیں، کم و بیش 30,000 ہیں، اور وہ جو انہوں نے اپنی اس عظیم کتاب میں نہیں لکھی اور ان کو ویسے ان کے پاس محفوظ ہوں گی یا ان کو یاد ہوں گی، وہ طرق اور اسانید کے لحاظ سے تو لاکھوں تک پہنچتی ہوں گی. اس کے باوجود امام احمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میں نے تب حدیث لکھی جب میں نے پہلے اس کے اوپر عمل کر لیا ہے. امام احمد رحمہ اللہ تعالی نے جب یہ حدیث لکھی، احتجم النبی صلی اللہ علیہ وسلم وآتا ابا طیبتا دینارا او درہما، کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے سنگی کے ذریعے علاج کروایا، جس کو ہم کپنگ تھراپی کہتے ہیں، کہ فاسد خون کسی طریقے سے کٹ لگا کے جسم سے اس کو نکالنا تاکہ فاسد خون جسم سے جائے اور انسان صحت مند ہو جائے. امام احمد رحمہ اللہ نے پہلے سنگی لگوائی پھر یہ حدیث لکھی، اور جس سے لگوائی اسے جتنے اللہ کے پیغمبر نے پیمنٹ کی تھی اتنی ہی پیمنٹ کی کہ میں اس حدیث پہ عمل کرنا چاہتا ہوں. ایک طالب علم امام احمد رحمہ اللہ کے پاس حدیث سیکھنے کے لیے آتا ہے، امام احمد رحمہ اللہ تعالی اس کے لیے اچھا پروٹوکول، اچھی عزت دیتے ہیں، بستر کا انتظام کرتے ہیں، رات ٹھہرنے کا انتظام کرتے ہیں، اس کے پاس لوٹا رکھ دیتے ہیں، پانی رکھ دیتے ہیں، بستر لگا دیتے ہیں، اپنے گھر تشریف لے جاتے ہیں، صبح آ کے دیکھتے ہیں ویسے ہی لوٹا پڑا ہے، پانی پڑا ہوا ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہوئی، اس کو جیسے کسی نے ہاتھ تک نہ لگایا ہو. امام احمد رحمہ اللہ حیران ہو کے کہتے ہیں، رجل یطلب العلم، یہ کیسا شاگرد ہے علم حاصل کرنے آیا ہے، وليس له ورد من الليل، اور اس کو رات کو رب سے باتیں کرنی آتی نہیں ہے، اس کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ رات رب سے بھی باتیں کرنی ہوتی ہیں، کچھ جاگنا بھی ہوتا ہے. اور اس حوالے سے بہت محتاط تھے، بلکہ اپنے لیے بھی علم نافع وہ ہے جس پہ انسان عمل کر رہا ہو. اور یاد رکھیے میرے محترم بھائی اور بزرگوں اور میرے عزیز بیٹو، آج کا ایک بہت بڑا فتنہ ہے، ایک ایک جاہل انسان نے واٹس ایپ کے گروپ بنائے ہیں، 300-300 لوگوں کو گمراہ بھی کر رہا ہے، غلط فتوے بھی بیچ رہا ہے، فیس بک کے اوپر جہالت کا ایک پوری دنیا آباد ہے، موضوع من گھڑت حدیثیں آباد ہیں. جس طرح ہمارے لیے ضروری ہے ہم وہ علم سیکھیں جس پہ ہم نے عمل کرنا ہو، یہ بھی ضروری ہے کہ اس سے سیکھیں جو علم پہ عمل کرتا ہو.
جس کو ہم جانتے نہیں کیسا بندہ ہے، سنت پہ عمل بھی کرتا ہے کہ نہیں، نماز بھی پڑھتا ہے کہ نہیں، زکات بھی دیتا ہے کہ نہیں، اس کے دل میں کوئی رب کا خوف اور خشیت نام کی چیز بھی ہے کہ نہیں، جاہل انسان ہے۔ اور آپ اس کے فالوورز کو دیکھ کے کہ ہاں اس کی ویب سائٹ کے اوپر لاکھوں لوگ اس کو فالو کر رہے ہیں اور اس کے چینل کے اوپر لاکھوں کی دنیا آباد ہے جو اس کو فالو کر رہی ہے، صرف اس وجہ سے آپ اس کے بتائے ہوئے مسئلے پہ اعتماد کر لیں، تو یہ حصول علم کا صحیح منہج اور طریقہ نہیں ہے۔ محدثین جب کسی سے علم حاصل کرنے جاتے تو اس کے عمل کو بھی دیکھتے کہ سنت پہ عمل بھی کرتا ہے کہ نہیں، صرف باتوں سے شرعی علم آتا ہی نہیں ہے۔ تیسری نشانی میرے محترم بھائیو، علم نافع کی یہ ہوتی ہے کہ علم نافع جیسے جیسے انسان کو حاصل ہوتا جاتا ہے اس کے احتیاط میں تقوی میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ بڑی معذرت کے ساتھ ایک بڑی قابل توجہ میں آپ سے بات کہنا چاہتا ہوں، آج بہت سارے لوگ نیٹ کے اوپر مسجدوں میں دروس میں علماء کے پاس مفتیوں کے پاس اس لیے نہیں جاتے کہ ان کے علم میں اضافہ ہو جائے، وہ اس لیے نہیں جاتے کہ ان کے تقوی اور احتیاط میں اضافہ ہو جائے، بہت سارے لوگ اس لیے جاتے ہیں کہ ان کی مطلب کا مسئلہ کہاں سے ملے گا، جو وہ رعایت چاہتے ہیں وہ کون سا مفتی دے گا، جو وہ کنسیشن کہتے ہیں وہ کس چینل سے ملے گی جو ان کے لیے مفید ہے اور جس سے ان کی دنیا بچ جائے، وہ بات کون سا عالم کرے گا۔ جب آپ کی یہ سوچ ہو تو سمجھ لیں کہ آپ کا علم علم نافع نہیں رہا، بلکہ ہمارے اسلاف کہا کرتے تھے من تتبع الرخص فقد تزندق، جو علم اس لیے حاصل کرتا ہے کہ رخصتیں زیادہ مل جائیں، کنسیشنیں مل جائیں، رعایتیں مل جائیں، زیادہ سے زیادہ میری جان چھوٹتی جائے اور کچھ عمل نہ کرنا پڑے، کچھ دینا نہ پڑے، ایک دن ایسا آتا ہے جو اس راہ پہ چل جاتا ہے وہ شخص بے دین اور زندیق ہو جاتا ہے۔ دنیا میں ہر مسئلے کے اندر کسی نہ کسی عالم نے غلط فہمی کی وجہ سے یا گمراہی کی وجہ سے رخصت دی ہوئی ہے، یہاں تک آپ کو رخصتیں مل جائیں گی کہ شراب کا ایک گھونٹ پینا جائز ہے، اس سے نشہ نہیں آتا، تب حرام ہوگی جب نشہ آنا شروع ہو جائے گا، کم مقدار جائز ہے۔ سود کے جواز کے فتوے بھی آپ کو مل جائیں گے، انشورنس کے جواز کے فتوے بھی آپ کو مل جائیں گے، جمعے کے جواز کے فتوے بھی آپ کو مل جائیں گے، ہر ایک فتوہ جو آپ چاہتے ہیں آپ کو مل جائے گا۔ مسئلہ آپ کا اور آپ کے رب کا ہے کہ آپ مسئلہ پوچھ کس لیے رہے ہیں، آیا اس لیے پوچھ رہے ہیں کہ میں نے عمل کرنا ہے جیسے اللہ اور اس کے رسول نے کہا ہے، یا اس لیے علم حاصل کر رہے ہیں کہ کہیں سے گنجائش مل جائے، وہ کہاں سے ملتی ہے؟ تو وہ علم علم نافع نہیں ہوگا۔ علم حاصل کرتے کرتے آپ میں احتیاط بڑھ جائے اور اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث پہ آپ عمل کرنے لگ جائیں جس میں آپ نے ارشاد فرمایا الحلال والحرام بین، اے میری امت کے لوگوں یاد رکھو حلال بھی واضح ہے حرام بھی واضح ہے، وبینہما امور مشتبہات، ان دونوں کے درمیان کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شبہ والی ہوتی ہیں، فمن اتقى الشبہات فقد استبرا لدینہ وعرضہ، اے میری امت کے لوگوں میری امت کا سمجھدار انسان وہ ہوتا ہے جو شبہ والی چیزوں سے بھی بچ جاتا ہے، وہ اپنا دین بھی بچا لیتے اپنی عزت بھی بچا لیتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا دع ما یریبک الا ما لا یریبک، وہ چیزیں جن میں شبہ ان کو چھوڑ دو، وہ چیزیں اختیار کرو جن کے اندر آپ کو کوئی شک شبہ نہیں ہے۔ تو اگر آپ اس نیت سے علم حاصل کر رہے ہیں کہ رعایتیں زیادہ سے زیادہ کس فرقے سے ملتی ہیں، کس مفتی سے ملتی ہیں، کس چینل سے ملتی ہیں، کس ویب سائٹ سے ملتی ہیں، کس مسجد سے ملتی ہیں، تو آپ کے علم حاصل کرنے کا منہج علم نافع والا نہیں ہے، آپ غیر نافع علم حاصل کر رہے ہیں۔ آخر میں صرف ایک دو نشانیاں اس علم کی بھی آپ کے سامنے عرض کر دوں جو سراسر نقصان دہ علم ہوتا ہے، نقصان دہ علم
تباہ کن علم، انسان کی قسمت کو تباہ کرنے والا علم، اس کے دین کے لیے نقصان دہ علم، اس کی آخرت کو تباہ کرنے والا علم، اس میں سر فہرست، میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں یاد رکھنا، وہ علم ہے جس میں صرف قیاس آرائیاں ہوں، صرف باتیں ہوں، صرف فلسفے ہوں، صرف لاجک ہو، صرف منطق ہو، صرف سائنس ہو، قرآن کی کوئی آیت، اللہ کے نبی کی کوئی حدیث اس کے اندر موجود ہی نہ ہو. بس لاجک کیا کہتی ہے، فلسفہ کیا کہتا ہے، فلاسفی کیا کہتی ہے، فلاں کیا کہتا ہے، فلاں کیا کہتا ہے، یہی اس کے اندر ہو. یہ علم ہی نہیں ہے شرعی لحاظ سے. آپ کی معلومات تو ہو سکتی ہیں لیکن شرعی حوالے سے یہ جہالت کی چیز ہے. امام رازی رحمہ اللہ تعالی، انہوں نے فلسفہ پڑھا، فلسفی پڑھی، اس میں بڑی آگے تک پہنچ گئے، بلکہ بہت بڑے فلسفر بنے، بہت بڑے رائٹر بنے، فلسفے کے بہت بڑے مصنف بنے، اور عقلی بنیادوں کے اوپر اللہ کے وجود کو ثابت کرنا اور اس طرح کی چیزوں کے اوپر انہوں نے بڑی مہارت حاصل کی. جب بستر مرگ پہ لیٹے رب کو پیارے ہو رہے تھے، نزا کے عالم میں موت کے فرشتوں کو دیکھا اور آخرت کے مناظر کا مشاہدہ کیا، تو اپنے بستر مرگ پہ لیٹ کے کہا کرتے تھے، کاش میں نے اس فلسفے کی بجائے قرآن اور حدیث میں اپنی زندگی گزاری ہوتی. لیتنی اموت علی عقیدتی عجائزی نیسبر، کاش کہ میں ان بڑے بڑے فلسفروں، بڑے بڑے ڈاکٹروں، بڑے بڑے اپنی طرف سے بننے والے ان لوگوں کی باتوں کی بجائے، کاش میرا عقیدہ وہ ہوتا جو نیشاپور کی بوڑھی عورتوں کا عقیدہ ہے. سچی بات یہ ہے، میں یہ قول پڑھتا ہوں تو حیران رہ جاتا ہوں. بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ بالخصوص اللہ کے وجود کے بارے میں قرآن پڑھنے کی بجائے، حدیث پڑھنے کی بجائے، محض اپنی عقل، محض آج کی سائنس، محض اپنے فلسفے کی روشنی میں ان مسائل کو سلجھانے والے ایسے احمق لوگ ہوتے ہیں کہ اکثر اللہ ان کو نہیں ملتا ہے، باقی دنیا جہاں کی ساری باتوں کا پنڈورا باکس ان کے سامنے پوری زندگی کھلا رہتا ہے. اللہ کو پانے کے لیے قرآن کا علم ہے. تو امام رازی رحمہ اللہ ایک دفعہ جا رہے تھے اور ان کے آگے پیچھے بہت سارے شاگرد ان کے، اور ایک بوڑھی عورت نے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ بتایا گیا یہ امام رازی ہیں. ھذا الذی یعرف علی وجود اللہ الف دلیل، یہ وقت کے وہ امام ہیں کہ اگر اللہ کا وجود ثابت کرنا ہو تو 1000 عقل سے دلیلیں دینا جانتے ہیں کہ اللہ موجود ہے. اس بوڑھی عورت نے کیا کمال کی بات کہی، کہا اسے 1000 دلیلیں اس لیے آتی ہوں گی نا، اس کے ذہن میں 1000 شک بھی پیدا ہوگا. میں بوڑھی عورت، نہ میرے دل میں کوئی شک ہے، نہ مجھے دلیل کی ضرورت ہے. کہ اللہ کے وجود کے لیے دلیل کی ضرورت ہوتی ہے؟ یہ تو فطرت سے ہٹے ہوئے لوگ ہیں. بالکل پوری انسانی تاریخ میں چند ایک، اگر آپ ان کا تجزیہ کریں تو ضرور ان کو کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ہے، یا وہ نفسیاتی مریض ہیں، یا ان کو کوئی دماغی مسئلہ ہے، یا ان کو کوئی پریشانی اور الجھن ہے، جس وجہ سے، یا انہوں نے علم ہی ایسا حاصل کیا ہے جس وجہ سے وجود باری تعالیٰ میں ان کو شکوک و شبہات پیدا ہونا شروع ہو گئے ہیں. اس لیے ہمارے اسلاف یہاں تک کہا کرتے تھے، اس دور کا علم الکلام، کہ اللہ کے بارے میں، اللہ کی ذات کے بارے میں، عرش الہی کے بارے میں محض اپنی عقل کی بنیاد کے اوپر باتیں کرتے جانا، ادھر ادھر کے فلسفے اکٹھے کرتے جانا، ہمارے اسلاف تو کہا کرتے تھے آدمی زنا کی عادت میں مبتلا ہو جائے، چوری کی عادت میں مبتلا ہو جائے، اور ڈاکے کی عادت میں مبتلا ہو جائے، اور شراب نوشی کا عادی ہو جائے، یہ اس سے بہتر ہے کہ وہ اللہ کے بارے میں اپنی عقل کے مطابق فیصلے کرنے لگ جائے. میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں، اور آج یہ چیز ہمارے معاشرے کے اندر بہت زیادہ ہو چکی ہے، خصوصاً سوشل میڈیا کے اوپر. تو اس دور میں ہی ہم نے دیکھا کہ ایسے ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں بات کرتے ہوئے جن کو ذرا بر شرم تک محسوس نہیں ہوتی، اور لوگ سمجھتے ہیں کیا بات ہے، اس کے پاس علم بڑا ہے. ہاں علم ہے، لیکن وہ علم ہے جو نقصان دہ ہوتا ہے. کواکب کا علم،
نجوم کا علم، جادو کا علم، ستارہ پرستی کا علم، قسمت کے حال معلوم کرنے کا علم، جادو کا علم، ٹونے کا علم، منتر کا علم، اس طرح کی چیزوں کا علم، یہ سارے وہ علوم ہیں جو صرف یہی نہیں کہ غیر نافع ہیں بلکہ اتنے نقصان دہ ہیں کہ آخرت کو تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں، اور ان کے بارے میں کچھ علم ہے وہ علم ہی، قرآن نے بھی ان کو علم ہی کہا ہے، وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانَ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ، ایک اور مقام پہ کہا يَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا، کہ وہ ایسے علم سیکھتے ہیں، مَا يَزُرُّهُمْ، جن سے ان کو نقصان تو ہوتا ہے، وَلَا يَنفَعُهُمْ، اور ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اس طرح کے بعض علوم وہ ہوتے ہیں کہ انسان ان کے اندر الجھ جائے اور اگر وہ پھنس کے رہ جائے تو اللہ کے ہاں اتنا شدید نقصان ہوتا ہے کہ اس کی 40-40 دن تک کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی ہے، خام خواہ شکوک و شبہات میں، ایسی ویب سائٹ، ایسے چینلز اور ایسے ڈیبیٹس جس میں صرف انسان اپنی محدود عقل کی بنیاد پہ رب عظیم کے بارے میں باتیں کر رہا ہو اور اس کی بنیاد پہ فیصلہ کرنے کی کوشش کر رہا ہو، وہ علم کبھی بھی فائدہ مند نہیں ہوتا، وہ علم نقصان دہ ہوتا ہے۔ آخری گزارش کر کے میں آپ سے اجازت چاہوں گا، نقصان دہ علم کی ایک دوسری بڑی نشانی ہے، وہ علم ایسی باتوں کے بارے میں بحث کرتا ہے جس میں عمل کی کوئی چیز نہیں ہوتی، بالکل تاریخ کے ایسے جھگڑے جو ختم ہو چکے اور آج ان کو حل کرنے سے امت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے بارے میں جو آپس میں اختلافات ہوئے اس کی کیا وجوہات تھی، کون حق پہ تھا کون باطل پہ تھا، مشاجرات صحابہ کے بارے میں تنبہ کرنا، تفصیل کے اندر جانا، مزید تحقیق اور کھوج لگانے کی کوشش کرنا، آج کے اس دور میں ایسے گمراہ لوگ پائے جاتے ہیں، لوگ نماز سے دور ہو رہے ہیں، زکوٰۃ کی عادت نہیں رہی ہے، نماز پڑھنے کا لوگوں کو طریقہ تک نہیں آتا ہے، پاکیزہ کیسے ہونا ہے اور فرضی غسل کیسے کرنا ہے لوگ اس سے آگاہ تک نہیں ہیں، اور وہ ظالم لوگ یہ ادھار کھائے بیٹھے ہیں کہ ان لوگوں کو جن کو طہارت اور استنجا کا طریقہ بھی نہیں آتا ان کو یہ سکھانا ہے کہ علی مرتضی اور امیر معاویہ آپس میں کیوں جھگڑے تھے، اور وہ جج بن کے بیٹھے ہیں کہ یہ فیصلہ کر کے لوگوں کو بتانا ہے، صرف اس شوق کے اندر کہ اس سے ہماری ریٹنگ بڑھے، کیونکہ اس طرح کے مسائل کا تجسس بھی شیطان انسان کے ذہن میں زیادہ پیدا کرتا ہے، خلافت کس کا حق تھا، کس کو مل گئی تھی، سوال یہ ہے کہ آپ یہ مسئلہ حل کر لیں تو وہ دور واپس آ جائے گا، جس کی خلافت بنتی تھی اس کو مل جائے گی، کیا فائدہ ہوگا اس کا پریکٹیکل لائف کے اندر، آپ کو اپنی مبادیات کا تو علم نہیں۔ امام احمد رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آیا، اس طرح کی باتیں پوچھنے لگا، امام احمد نے مجھے بتایا، امام احمد رحمہ اللہ نے فرمایا، بیٹا مجھے یہ بتاؤ کہ اگر روزے کی حالت میں نیند کے اندر تمہیں احتلام کی کیفیت آ جائے تو روزہ ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا، کہتا یہ تو مجھے نہیں پتا، بہت سارے باطنی لوگ اور بڑی بڑی باتیں کرنے والے، صحابہ کے اوپر اپنی زبانیں دراز کرنے والے، اگر ان سے یہ پوچھ لینا استنجا کا مسنون انداز کیا ہے، طہارت کا مسنون انداز کیا ہے، وضو کا مسنون انداز کیا ہے، نماز کا مسنون طریقہ کیا ہے، اور آپ کیا سنتیں ادا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں، رب سے دعا بھی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، تو ان کی زبانوں پہ تالے لگ جائے گے۔ یہ بڑا ہی اہم اور سنجیدہ موضوع ہے، بہرحال اس وقت میں نے آپ کے سامنے چند اشارات کیے ہیں، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اس معلومات کے ان جو دھماکے کا یہ دور ہے اور کثرت معلومات کا یہ جو دور ہے، اس میں اللہ ہمیں وہ علم سیکھنے کی نصیب فرمائے جو ہمارے لیے مفید ہو، جو ہمیں اللہ کے قریب کرے، جو ہماری آخرت کو سنوارے، جس کا ہمیں اپنی پریکٹیکل لائف کے اندر کوئی فائدہ ہو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے مجھے اور آپ کو جو سنا سنایا ہے اس میں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔